اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان. टेंपरेचर को डाउन करने के लिए ये देखें माशाल्लाह ये फुहारे लगाए गए हैं. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میں ہوں محمد یعقوب اور موجود ہوں شاہ ابراہیم الخلیل پہ. سب سے پہلے درود و سلام، اللہم صلی وسلم علی سیدنا حبیبنا محمد وعلی آلہ وصحبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج یوم الجمعہ ہے اور انشاءاللہ ہم نماز جمعہ، مجھے لگ رہا ہے کہ ہم کافی لیٹ ہو گئے ہیں کیونکہ رات عمرہ کی ہے، تو آنکھ جو ہے بڑی لیٹ کھلی ہے اور اب مجھے لگ رہا ہے کہ نماز جمعہ جو ہے وہ ہمیں کبوتر چوک میں ہی ادا کرنا پڑے گا. اور اس وقت ہم تقریباً سمجھ لیں کہ مسفلہ کبری کے پاس ہی ہیں، جو پہلا یو ٹرن ہے مسفلہ کبری کے پاس، اس کے پاس ہیں. اور آپ یہاں سے ہی چیک کر لیں کہ رش کی صورتحال کیا ہے، کہ جو صفیں ہیں وہ یہاں تک لگ چکی ہیں. یہ دیکھیں، یہ آلموسٹ حرم سے اگر ہم کاؤنٹ کریں تو یہ 700-800 میٹر ڈسٹینس بن جاتا ہے. اور یہاں پہ دیکھیں، یہ اس وقت صفیں یہاں تک لگی ہوئی ہیں. اور ماشاءاللہ یہ پورے شارع ابراہیم الخلیل پہ ٹمپریچر کو ڈاؤن کرنے کے لیے یہ دیکھیں ماشاءاللہ یہ فوارے لگائے گئے ہیں، یہ جن کی وجہ سے تھوڑا ٹمپریچر ڈاؤن ہو جاتا ہے. اور یہ دیکھیں جی، اس وقت ہم تقریباً پہنچنے والے ہیں گنے والی گلی کے پاس. اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ صفیں جو ہیں وہ کافی دور تک لگی ہوئی ہیں. یہ اس وقت ہم گنے والی گلی کے پاس سے گزر رہے ہیں. اور ماشاءاللہ آپ رش چیک کریں کہ رش کس طرح ہے. اچھی خاصی تعداد میں لوگ جو ہیں اس وقت بھی حرم کی طرف جا رہے ہیں. اور یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ، اس وقت ہم جو مین کبوتر چوک ہے وہاں پہنچنے والے ہیں. اور ماشاءاللہ اس وقت جو فٹ پاتھ پہ، جو روڈ کے سینٹر میں فٹ پاتھ بنی ہوئی ہے، اس پہ چلنے کا جو مزہ آ رہا ہے، بارش کا ماحول بنا ہوا ہے فٹ پاتھ کے اوپر خاص طور پہ، کیونکہ یہ جو شاور لگے ہوئے ہیں یہ فٹ پاتھ کے اوپر ہی لگے ہوئے ہیں. اور جب پانی نیچے آتا ہے اور ہم سے ٹکراتا ہے تو بڑی ہی زبردست فیلنگ آتی ہے. یہ دیکھیں ماشاءاللہ، روڈ کے دونوں طرف ہر جگہ پر ہی لوگوں نے صفیں بنائی ہوئی ہیں. اور یہ جی، ہم اس وقت مین کبوتر چوک کے اندر پہنچ چکے ہیں. اور ماشاءاللہ یہاں پر بھی، بلکہ یہاں پہ شاعر ابراہیم خلیل کی نسبت یہاں پہ جو فوارے لگائے گئے ہیں ان کا اس وقت جو تھرو ہے وہ زیادہ ہے. اور دیکھیں ماشاءاللہ بہت ہی ایک خوبصورت منظر ہے اس وقت کبوتر چوک کا. اور یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ، اس وقت کبوتر چوک جو ہے وہ آلموسٹ فل ہوا ہوا ہے نمازیوں سے. اور یہ اس وقت ہم بالکل کلاک ٹاور کے پاس سے گزر رہے ہیں. اور مجھے لگ رہا ہے کہ آگے جانا تھوڑا مشکل ہی ہوگا، کیونکہ آگے راستہ جو ہے آہستہ آہستہ بلاک ہوتا جا رہا ہے. اور یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ، اس سائڈ میں بھی سارے نمازی بیٹھے ہوئے ہیں. اور اب تو روڈ جو ہے وہ جیسے جیسے آگے جا رہے ہیں تو روڈ کی اسپیس ہے وہ ختم ہوتی جا رہی ہے اور صفیں جو ہے وہ زیادہ ہونا شروع ہو چکی ہیں. محمد رسول الله.
الحمد لله الحمد لله الذي يجزي المتصدقين ويخلف على المنحدين ولا اللهم
قرة عيني. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اصلح احوال المسلمين في كل مكان برحمتك وفضلك وجودك يا منان يا ذا الجلال والاكرام. اللهم اجعلنا وبلادنا وامنا ورجالا من دونك فاشغله بنفسك ورد كيده من اليك، واجعل ذاكره تستوفي عليه يا قوي يا عزيز يا ذا الجلال والاكرام. اللهم اكن ولي امرنا خادم الحرمين الشريفين بما تحب وترضى، اللهم جازهم بالخيرات على خدمة الحرمين الشريفين والإسلام والمسلمين. اللهم احفظ شباب وفتيات المسلمين وانفع بهم أمتهم وأوطانهم. اللهم حبب إليهم الإيمان وزينه في قلوبهم وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان واجعلهم من الراشدين. اللهم وفق جميع ولاة أمور المسلمين لما تحب وترضى. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان على خير وفقه وسلامة وإحسان، وتقبل منا صيامنا وقيامنا وصالح أعمالنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا ويسر أمورنا وبلغنا فيما يرضيك آمالنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وأزواجنا وذرياتنا إنك سميع الدعاء. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد للہ نماز جمعہ ہم نے ادا کر لی، لیٹ ہونے کی وجہ سے آج نماز جمعہ جو ہے وہ کبوتر چوک میں ادا کی. دعا گو ہوں اللہ تعالیٰ پوری امت مسلمہ کو حرمین شریفین کی بعد اب حاضری نصیب عطا کرے اور یہاں کے جو مقدس مقامات ہیں ان کی زیارت کرنے کی توفیق عطا کرے. امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئے گی. اگر ہماری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور ساتھ لگے گھنٹی کے آئیکن کو دبا دیں تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو ملے. نیک تمناؤں کے ساتھ انشاءاللہ بہت جلد آپ کے ساتھ ایک نئے بلاگ میں ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے والسلام.